अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान। अजीज़ एमपीए साकिब चद्दर के ऊपर मोमना इकबाल साहिबा की तरफ से जो केस किया गया था, एनसीसीआईए ने अब पीका एक्ट के तहत वो एफआईआर दर्ज कर लिया है। 117/226 एफआईआर का नंबर है और बड़ी स्ट्रॉन्ग एफआईआर है। इसके अंदर बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के जो ऑफेंस है वो क्राइम इसके अंदर मेंशन किए गए हैं और पीका एक्ट इसके अंदर मेंशन किया गया है। एक नाजेबा वीडियो का भी मामला है। ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। मोमना इकबाल साहिबा ने जहां से स्टोरी शुरू हुई थी कि इंस्टाग्राम के ऊपर एक उन्होंने स्टोरी लगाई साकिब चद्दर के ऊपर ब्लैकमेल करने, हरास करने और डेथ थ्रेट का इल्ज़ाम लगाया था। अब उसके ऊपर उन्होंने एविडेंस दे दिए एनसीसीआईए को और उसके अंदर उन्होंने एक यूएसबी भी जमा करवाई है। उनकी बहन रिमशा इकबाल ने भी यूएसबी जमा करवाई है। अब इसके अंदर जो क्राइम है यानी कि जो एलिगेशंस है वो डेथ थ्रेट्स हैं, इंसल्टिंग मैसेज हैं, यानी कि जान से मारने की धमकियां, तौहीन अमेज जो है वो मैसेजेस किए गए साकिब चद्दर साहब की तरफ से, उनकी अहलिया की जानिब से, और फिर साकिब चद्दर साहब की तरफ से मुबैना तौर पर एक मोमिना इकबाल साहिबा की सेक्सुअली नाजेबा वीडियो भी शेयर की गई। और वो सिर्फ मोमना इकबाल साहिबा को नहीं शेयर की गई, उनकी जो बहन है रिमशा इकबाल उनको भी भेजी गई। और ये तमाम जो एविडेंस हैं यूएसबी के, उनकी जो बहन रिमशा इकबाल हैं और जो मोमना इकबाल साहब है उन्होंने एनसीसीआईए को दिए। उसके बाद एनसीसीआईए ने जो मोमना इकबाल साहिबा है उनसे मोबाइल मांगा था। मोमना इकबाल साहिबा ने अपना मोबाइल भी दे दिया और उस मोबाइल का जो टेक्निकल एनालिसिस रिपोर्ट आई है एनसीसीआई की, उसको जो उन्होंने देखा है उसके अंदर फोरेंसिक की होगी उसके अंदर भी ये एविडेंस मिल गए हैं कि व्हाट्सएप नंबर से चद्दर साहब की जानिब से डेथ थ्रेट्स जो है वो मिले और व्हाट्सएप मैसेज के ऊपर जो है वो ये नाजेबा वीडियो भी शेयर करके ब्लैकमेल किया गया। अब ये एक इंतहाई स्ट्रॉन्ग और इंतहाई घटिया किस्म का एक काम है और एक ऐसा घटिया किस्म का इल्ज़ाम है जो एनसीसीआईए एफआईआर के अंदर लिख रहा है कि टेक्निकल एनालिसिस रिपोर्ट के अंदर ये एविडेंस हमारे पास मौजूद है। अब ये जो एफआईआर दर्ज हुई है एक एमपीए के खिलाफ हुई है, आम शहरी के खिलाफ नहीं हुई। तो एमपीए के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने से पहले एनसीसीआईए ने जाहिर सी बात है अपने तमाम जो एविडेंस है वो उन्होंने कलेक्ट की है। एक और चीज जो इसके अंदर है वो ये है कि साकिब चद्दर साहब ने सीडीआर, जो कॉल डिटेल रिकॉर्ड होता है, वो भी मोमना इकबाल साहिबा का लेजली हासिल किया और फिर उसके ऊपर भी मोमना इकबाल साहिबा को ब्लैकमेल करने की कोशिश की, हरास करने की उनको कोशिश की। अब ये सीडीआर किसी का निकलवाना ये इटसेल्फ खुद एक इतना बड़ा जुर्म है, इसके ऊपर भी सजा है। सीडीआर हासिल करना ये भी, इसके भी एविडेंस जो है वो एनसीसीआईए वालों को मिल गए हैं। अब एक इसके अंदर जो चीज है वो एनसीसीआईए ये लिखता है इस एफआईआर के अंदर कि मोमना इकबाल साहिबा ने तमाम एविडेंस दिए, हमने टेक्निकल एनालिसिस रिपोर्ट भी इकट्ठी की, सारा कुछ हमने किया, हमें एविडेंस मिल गए तमाम नाजेबा वीडियो के भी, डेथ थ्रेट्स के भी, थ्रेटनिंग मैसेज के भी, ब्लैकमेल करने के भी, साइबर बुलिंग के भी। जब साकिब चद्दर साहब से मोबाइल मांगा गया तो चद्दर साहब ने एक तो मोबाइल डिले किया कोई 13 12 13 दिन, और उसके बाद जब उन्होंने मोबाइल जमा करवाया तो वो टेम्पर्ड मोबाइल था, यानी कि उसके अंदर सोशल मीडिया की एप्स और उसके अंदर डाटा मौजूद नहीं था। वो डाटा डिलीट करके एनसीसीआईए को वो मोबाइल उनके हवाले किया गया था। अब डाटा टेम्पर्ड करना, डाटा डिलीट करना, एविडेंस डिलीट करना इटसेल्फ एक और बड़ा क्राइम है। इटसेल्फ ये भी एक बड़ा क्राइम है। अब तमाम जो बातें हो रही थी इसके अंदर वो एनसीसीआईए की इस एफआईआर के मुताबिक एविडेंस उनके मौजूद हैं कि ब्लैकमेल भी किया गया एक नाजेबा सेक्सुअली वीडियो के ऊपर, डेथ थ्रेट्स भी किया गया, सारा कुछ। और कहानी चली गई थी गिफ्टिंग के ऊपर कि चद्दर साहब की तरफ से कहा जाता रहा कि मैंने इतने पैसे दिए, मैंने इतनी ट्रांजैक्शन की, मैंने गाड़ियां दी, मैंने ये तोहफे दिए, हमने ये टूर किया, हमने वो टूर किया। वो तमाम सेकेंडरी या थर्ड इशू बन चुका है, यानी कि वो एक्चुअली तो वो इशू है ही नहीं, वो इशू था ही नहीं। कंप्लेन दोनों तरफ से, किसी भी तरफ से ये नहीं थी कि पैसे ले लिए गए या तोहफे ले लिए गए। जो एक्चुअल कंप्लेन थी वो थी कि रिश्ता रिजेक्ट करने के बाद उनको ब्लैकमेल किया जाता रहा, और वो मोमना इकबाल साहिबा इस एफआईआर के मुताबिक साबित कर चुकी हैं। चद्दर साहब के ऊपर साबित हो चुका है और चद्दर साहब के ऊपर जो है वो एफआईआर इसके ऊपर दर्ज कर ली गई है। अब इसके अंदर डिफरेंट किस्म के जो सेक्शन है वो इसके अंदर इन्वॉल्व है। मैं आपको बताता हूं कि एक तो इसके अंदर है सेक्शन 21 बी, सेक्शन 21 सी। उसके तहत ये जो क्राइम है अगर ये साबित हो जाते हैं तो इनको कोई 5 साल की सजा या 5 मिलियन रुपीस का जुर्माना या दोनों हो सकते हैं।
اور دوسرا جو اس کے اندر سیکشن ہے اس میں 3 سال کی سزا یا 1 ملین کا جرمانہ یا یہ دونوں ہو سکتے ہیں. اسی طرح CDR نکلوانے کے اوپر بھی مختلف قسم کے جو فائن ہے اور جرمانہ اور سزا جو ہے وہ ان کو سنائی جا سکتی ہے. اب آج ثاقب چدر صاحب نے اپنی عبوری ضمانت بھی حاصل کر لی ہے اور عدالت نے 24 جون تک ان کو جو ہے وہ گرفتار کرنے سے روک لیا ہے. اب ثاقب چدر صاحب انویسٹیگیشن میں جائیں گے, انویسٹیگیشن میں جا کر ان تمام جو ایلیگیشن ہے, جو ٹیکنیکل انالیسس رپورٹ بھی آئی ہے, ان تمام کے جو ہے وہ ایویڈنس دیں گے کہ نہیں میں نے کوئی اس طرح کی ویڈیو نہیں شیئر کی, میری طرف سے اس طرح کو کوئی ڈیتھ تھریٹس نہیں ملے, کوئی ایسی نازیبا ویڈیو کا معاملہ نہیں ہے اس کے اندر, تو پھر تو ٹھیک ہوگا. ادروائز اگر یہ اس کے اندر جو جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں یہ پروو ہو جاتا ہے تو اس کے بعد 3 سے 4 نقصان ہوں گے چدر صاحب کو. نمبر 1, یہ جیل جا سکتے ہیں یا ان کو بڑا ہیوی قسم کو جرمانہ ہو سکتا ہے. نمبر 2, ان کی MPA شپ ختم ہو سکتی ہے. وہ ظاہر سی بات ہے ایک سزا یافتہ مجرم اگر بن جائیں گے یہ تو ان کی MPA شپ تو ختم ہو جائے گی. اچھا, نمبر 3, ایک لائر ہیں لاہور کے, انہوں نے الیکشن کمیشن میں ایک درخواست دائر کی ہے کہ چدر صاحب سے ان کے اثاثے پوچھے جائیں, ان کا سورس آف انکم جو ہے وہ ان سے پوچھا جائے کہ یہ جو اتنے کروڑوں کی باتیں کر رہے ہیں وہ بھی ذرا سامنے لائیں. اب اگر اس کے اندر بھی وہ ٹریل نہیں دے پاتے ان تمام چیزوں کی تو تب بھی یہ نااہل ہوتے ہیں. تو مومنہ اقبال صاحبہ کی طرف سے اتنا سٹرونگ قسم کا کیس بنا دیا گیا. پہلے یہ جو کیس تھا نا اس کو 2 اینگل میں دیکھا جا رہا تھا کہ جی شاید کوئی گفٹنگ ہوتی رہی, اور جس طرح سمیرہ جو ہے چدر صاحب کی اہلیہ ان کے اوپر بھی یہاں پر الزام لگایا گیا اور ایویڈنس دیے گئے کہ ان کی طرف سے بھی جو ہے وہ تھریٹننگ میسج ان کو بھیجے گئے, ہراس ان کو کیا گیا. تو پہلے یہ ایسا لگ رہا تھا کہ شاید دونوں کی لڑائی ہو گئی اور پھر گفٹنگ کا معاملہ آ گیا, گفٹ نہ واپس کرنے پڑ جائے, اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر آ رہی تھی. لیکن اب یہ جو FIR ہو گئی ہے اور جو NCC آئی ہے خود ایک MPA کے خلاف, سٹنگ MPA اور جن کی اپنی گورنمنٹ ہے اس کے خلاف اتنی سٹرونگ قسم کی FIR اگر NCCIA دے رہا ہے تو وہ ان کے آفیسر ایسے تو نہیں نا FIR دے دیں گے. ان کو بھی پتا ہے کہ اگر یہ FIR جھوٹی نکلی تو سیٹ بھی گئی, نوکری بھی گئی, سب کچھ گیا جھوٹی FIR کے اوپر, تو پھر وہ کاروائی کریں گے. تو پراپر ایویڈنس دیکھنے کے بعد انہوں نے یہ اس کے اوپر FIR کر دی ہے ان کے اوپر. اچھا, میری کچھ ذرائع سے سورسز ہیں میرے, ان سے بات ہوئی ہے تو چدر صاحب کے اوپر مبینہ طور پر آگے آنے والے دنوں میں اور بھی بڑے کٹے کھلیں گے. یہ ایک جو کٹا ہے نا مومنہ اقبال صاحبہ والا, یہ جو انہوں نے بلنڈر اور گھٹیا حرکت کی ہے مبینہ طور پر, میرے نزدیک یہ سب سے گھٹیا حرکت ہے اگر انہوں نے یہ کی اور FIR میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے ایویڈنس موجود ہیں, تو یہ پیچھے رہ جائے گی. اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں نکل آئیں گی اور بہت سے لوگ اس کے علاوہ سامنے آ جائیں گے, اور یہ کہانی میرے خیال میں وہاں چلی جائے گی جہاں پہ چدر صاحب کا سیاسی کیریئر, چدر صاحب کا جو امیج ہے وہ تمام ختم ہو جائے گا اگر وہ تمام چیزیں اس کے اندر ثابت ہو جاتی ہیں اور چدر صاحب اپنے آپ کو جو ہے وہ انوسینٹ پروو نہیں کر سکتے. تو چدر صاحب کا تو سیاسی کیریئر بھی ختم اور چدر صاحب کی جو رسپیکٹ ہے وہ بھی ختم ہو گئی. جو ان کے کام ہیں یہاں پر بتائے جا رہے ہیں مبینہ طور پر, وہ تو بڑی ایک سیریس قسم کے یہ ایلیگیشنز ہیں اور NCCIA نے اس کے اوپر FIR بھی کر دیا. اب دوسری طرف آپ آ جائیں, پنکی جو کراچی والی پنکی صاحبہ ہیں ان کے اوپر آ جائیں. قائمہ کمیٹی کے اندر جو کراچی پولیس ہے اس نے یہ اعتراف کر لیا, سندھ نے ایک قائمہ کمیٹی اس کے اوپر بنائی کہ جی ہم نے جو پنکی ہے اس کو لاہور سے گرفتار کیا تھا. اب یہ خبریں پہلے دن سے چلنا شروع ہوئی تھیں کہ یہ محترمہ لاہور نواب ٹاؤن کے علاقے میں ایک گھر سے گرفتار کی گئیں, پھر کچھ دن ان کو کہیں ایجنسی والوں کے پاس رکھا گیا, فورسز ایجنسی کے پاس, پھر اس کے بعد ان کو کراچی بھیجا گیا. اور یہ پنکی نے بھی کہا تھا, تو پولیس, سندھ پولیس یہ اس کے اوپر بضد تھی کہ نہیں جی ہم نے ان کو کراچی میں سے ہی گرفتار کیا. پھر ایک ویڈیو بھی پلان کی گئی اور وہ ویڈیو ایک ریکارڈ کی گئی اور یہ جاتے ہیں گرفتار کرتے ہیں اور وہ ہنس کے ان کا جو ہے وہ ویلکم کرتے ہیں سندھ پولیس کا, اور آگے سے وہ گرفتاری دے دیتی ہیں اور چیزیں ساری جو ہیں وہ ٹیبل کے اوپر بھی رکھی ہوتی ہیں اور سارے ایویڈنس ان کو مل جاتے ہیں. بھونڈا قسم کا کیس ایک جو ہے وہ سندھ پولیس نے بنایا. پنجاب کا کیس تھا, پنجاب کو کیس کو دے دیتے, لیکن سندھ میں کیوں لے کر جایا گیا اب اس کو؟ اب سندھ میں اس لیے لے کر جایا گیا کیونکہ مبینہ طور پر پیپلز پارٹی کے 2 سے 3 لوگ ہیں بڑے سٹرونگ قسم کے, جو آپ سمجھ لیں کہ افیکٹیز ہیں پنکی کے, وہ ان کے بچے افیکٹ ہوئے ان کی ڈرگ سے مبینہ طور پر, اور پھر وہ غصہ ہوا اور پھر ان کو گرفتار کر کے پھر سندھ لایا گیا اور سارا اندر. اور بلکہ وہاں پر ان کے ایک MNA ہیں سندھ کے, انہوں نے قائمہ کمیٹی کے اندر پوچھا, انہوں نے کہا جی جب آپ نے پکڑا ان کو پنجاب سے تو سندھ میں لا کر سندھ کے منہ کے اوپر جو ہے وہ یہ سارا دھبا بنانے کی کیا ضرورت تھی, بدنامی ڈالنے کی ہمارے منہ کے اوپر ضرورت کیا تھی آپ کو؟
تو یہ پنکی کا اس وقت جو ہے وہ کیس چل رہا ہے، اور یہ بھی مان لیا پولیس نے کہ جی نہیں جی پنجاب سے گرفتار ہوئی، سندھ سے گرفتار نہیں ہوئی، اور پہلے یہ تمام رولا جو ہے وہ ڈالتے رہے کہ نہیں جی یہ جو ہے وہ یہاں سے گرفتار ہوئی ہیں، سندھ سے یہ گرفتار ہوئی ہیں۔ کیس کو ایک کمزور کیس بنانے کی کوشش کی گئی، اس کو ویک کرنے کی کوشش کی گئی۔ بہرحال ابھی ان کے اوپر اور بھی ایف آئی آر ہیں، اور ان میں بھی ابھی جو ہے وہ ان کے اوپر فیصلہ ہونا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ تک اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔